ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ ਪੈਂਦੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਵਤਨ ਛੱਡਦਾ ਅਹੁਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਦਾ, ਮੁਹੱਬਤ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਵਾਈ। ਅਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਬੜੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ, ਮਾਦਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ, ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸਾਡੇ ਜਵਾਨ ਦੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਵਾਉਂ। ਅਸੀਂ ਦੀਵਾਨੇ ਨਹੀਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਬਸ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਆ ਗਈ ਸਦਾ ਹੀ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਕੀ ਆ। ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਮੁਕਤਸਰ ਕੁਰਤਬੀ ਰਹਿਮਤ ਅੱਲਾਹ ਦੀਆਂ ਕੁਰਤਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦਾ ਮੁਕਤਸਰ ਬੁਖਾਰੀ 'ਚ ਕਿ ਮੈਂ ਪੁਰਾਣਾ ਨੁਸਖਾ ਵੇਖਿਆ ਬੁਖਾਰੀ ਸ਼ਰੀਫ ਦੇ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਸਰਾ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਨਸ ਦੀ ਔਲਾਦ 'ਚੋਂ ਪਿਆਲਾ ਮੌਜੂਦ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਲਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਮੈਂ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਬੰਦਾ ਹੁਣ ਉਸ ਪਿਆਲੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਣੀ ਪੀਤਾ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸੱਲ ਨੇ ਲਿਖਿਆ। ਔਰ ਇਮਾਮ ਬੁਖਾਰੀ ਲਿਖਦਾ ਕਿ ਬਸਰੇ 'ਚੋਂ ਜਿਸ ਸ਼ਖਸ ਦੇ ਕੋਲ ਹੋਰ ਸੀ ਉਹਨੇ 800,000 ਦਿਰਹਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਖਰੀਦਿਆ, ਉਸ ਪਹਿਲੇ ਦੀ ਕੀਮਤ ਉਹਦੇ ਨਹੀਂ ਪਈ ਬਈ ਇੱਕ ਅਦਾ ਕਰ। ਹੁਣ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਇਹ ਕਾਇਦ ਆਜ਼ਮ ਦੀ ਯਾਦਗਾਰ ਤਹਿਰੀਰ ਬਣੀ, ਸੋਦਾ ਫਿਰ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਸਲ ਕਰ, ਫਲਾਣਾ ਲੀਡਰ ਵੀ ਲੱਭੋ। ਉਹ ਜਦੋਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵੀ ਇਸ ਕਾਇਨਾਤ 'ਚ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਬੜਾ ਮਹਿਬੂਬ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਰਸੂਲਾਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮਹਿਬੂਬ ਕੋਈ ਹੈ, ਫਿਰ ਤਾਂ ਆਪੇ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਅੱਜ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਬੈਠੇ ਜੇ ਕੀ ਹੈ ਇਹ ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਯਕੀਨ ਜਾਣੋ ਬੈਤੁਲਾ ਬਯੂਤੁੱਲਾਹ ਬੈਤੁੱਲਾਹ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਮੱਕੇ 'ਚ ਰਸੂਲ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚੋਂ ਸਭ ਕਰ, ਇਹਦੀਆਂ ਸ਼ਾਖਾਂ ਫੈਲ ਗਈਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਤੋਂ ਉਹਦੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਆ ਗਏ ਨਾ ਤਲਾਬ, ਐਸੀ ਬਾਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੱਕਾ ਹੀ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਮਹੱਲਿਆਂ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤ ਬਿਲਕੁਲ ਘਰਾਂ ਦੇ ਨੇੜੇ ਮਸਾਜਿਦ ਬਯੂਤੁੱਲਾਹ ਅਰਾਮ ਦਰਜਾ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਹਦੀਸਾਂ ਦਾ, ਸਾਡੀ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੋਈ ਮਾਰ ਪਈ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਖੇਡਦੇ, ਆਹ ਮੱਲਾ ਐਡਾ ਗੰਦਾ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਖੇਡਦੇ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਆ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਗੇਂਦ ਮਾਰੋ ਤੋ ਬਲਬ ਨੂੰ ਤੋੜੋ ਤੋੜਦੇ, ਕੋਈ ਇਹਨੂੰ ਰੋਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾਉਂਦੀਆਂ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਘਰ ਲਾਣੀ ਸਾਰੀ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਆਸਮਾਨ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੋ, ਮਗਰ ਇਹਨੂੰ ਨਿਸਬਤ ਹੋਵੇ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਪਿਆਰਾਂ ਨੂੰ ਨਿਸਬਤ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕਿ ਰਸੋਈਆਂ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਮਾਣਿਆ ਕਿਹਾ ਬੈਠੀ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਘਰ, ਉਹ ਸਦਾਜੋ ਮੇਰੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਮੈਨੂੰ ਆਇਆ। ਔਰ ਬਿਲਕੁਲ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮਸਜਿਦ ਚਾਹੁੰਦਾ ਆਦਮੀ ਉਹ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਬੈਠੇ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਲਈ ਆਈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪ੍ਰਾਣ ਹੈ ਔਰ ਮਜ਼ਦੂਰ ਤੇ ਹੱਥ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਹੋਵੇ, ਆਹਾਂ ਤੋਂ ਆਲਾ ਉਹਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰੇ, ਮਗਰ ਜਿਹੜੀ ਚਾਰੇ ਡੱਬੇ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰ ਸਕਦਾ ਉਹਨੂੰ ਖਵਾਵੇ ਪਿਆਵੇ, ਉਹ ਅੱਗੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮੀਆਂ ਰੱਖਦੇ ਆ ਆਪਣਾ ਨੱਕ ਮੂੰਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਅਤੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਕਹੂਗਾ ਸਾਡੀ ਤਵਾਜ਼ੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕੀ, ਤਾਂ ਖੁਦਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੋਣਾ ਉਹ ਕੈਸੀ ਤਵਾਜ਼ੋ ਕਰੂਗਾ। ਜ਼ਰਾ ਹਦੀਸ ਪਾਕ ਸੁਣ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ابي هريره قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما غدا المسجد راها عبد الله لو نزل من الجنه وما غدا راها متفق عليه صحيح البخاري صحيح مسلم کہ جڑا بھی بندہ صبح دے وقت مسجد نو آوے یا شام نو آوے اللہ تعالی انہاں کوئی پتہ نہیں لگدا اس سے ویلے نال نال اودلی جنت مہمانی تیار کری جاندی اودلی ضیافتاں تیار ہوندیاں جاندیاں کہ جدوں میرے متھے لگیں گا اودوں تم پتہ لگو گا کہ جڑا میں صبح شام تو ملایا سی قادر دا ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਘਰ ਔਰ ਇਸ ਪਾਰੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜੋ ਸਾਡੀ ਸਰਪਾਕ 'ਚ ਆਇਆ ਅਗਲਾ ਟੁਕੜਾ ਉਹਦਾ ਇਹ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਸੱਤ ਕਰੋੜ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਕਰੂੰਗੇ ਵਾਰਾ ਜ਼ੁਲਮ ਅੱਲਾਹ ਕਲਬੂ ਬਿਲ ਮਸਜਿਦ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵੀ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਥੱਲੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਲਟਕਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਹੀ ਬੈਠੇ ਦਿਲ ਮਸਜਿਦ 'ਚ ਲਟਕਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਦੀ ਖਤਰ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਕਿਹਦੀ ਮਿਸਾਲ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਕੀ ਪਾਉਣਾ ਸਾਡਾ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਜਾਣਾ ਹੈ ਦੁਕਾਨ ਤੋਂ ਜਾਣਾ ਬਤਰਾ ਉਹਨੇ ਟੱਟੀ ਫਿਰ ਲਈ ਬੰਦਾ ਇਹ ਮਜ਼ਬੂਰੀ ਟੱਟੀ ਨੂੰ ਬਣਾ ਰਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਮਾਰ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਬਈ ਜਾਣਾ ਪਰ ਬਹਿਣਾ ਹੁੰਦਾ ਮਜ਼ਬੂਰੀ ਦਾ ਬਣਾ ਭੱਜਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝੋ ਪਖਾਨੇ ਦੀਆਂ ਜਗ੍ਹਾ ਬਤਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੈਗੰਬਰ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਅਹੱਬਰ ਬਣਾ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਮਸਾਜਿਦ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਸਜਿਦਾਂ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਪਿਆਰਾ ਮੇਰਾ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਵਕਤੇ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਇੱਥੇ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਵਕਤ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਬਾਬ ਰਜ਼ੁਲ ਬਿਲਾ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਸਵਾਫ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸਭ ਤੋਂ ਬੁਰੀਆਂ ਜਗ੍ਹਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਇਹ ਮੰਨਿਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਿਲਕੁਲ ਕੱਟੀਆਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਰਦਿਆਂ ਦਾ ਉੱਥੇ ਜਿਵੇਂ ਪਖਾਨਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਦਿਲ ਨਾਲ ਦਾ ਦਿਲ ਮਸਤ ਰਿਜਾਰ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਇੰਤਜ਼ਾਰਤ ਮੁਲਾ ਬੈਨਾ ਜ਼ਿਕਰ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਮੁੰਡਾ ਖਰੀਦ ਵੀ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵਿਆਹ 'ਚ ਵੀ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਗਰ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਯਾਦ ਤੋਂ ਗਾਫਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਧਿਆਨ ਉੱਥੇ ਹੁੰਦਾ ਮਸਜਿਦ 'ਚੋਂ ਆਇਆ ਵਕਤ ਹੋਣਾ ਭਾਈ ਕਾਰੋਬਾਰ ਸਮੇਟੋ ਅਜ਼ਾਨ ਹੋਈ ਦੌੜ ਕਰ ਔਰ ਐਸੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਨੇਕ ਬੰਦੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹਿਮ ਸਾਗ ਜੈਸੇ ਰਹਿਮਤੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹ ਲੁਹਾਰੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੁਹਾਰੇ ਸਾਗ ਤਾਂ ਦੇ ਹੁਣ ਬੜੇ ਹਦੀਸ ਦੇ ਹਨ ਅਗਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਆਖਿਆ ਜ਼ੇਵਰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਇੱਕ ਜ਼ਰ ਦੀ ਕੰਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਚੋਟ ਮਾਰ
مرکان چاواز پی اللہ خطور نہیں وجی سرد فرمایا محبوب نے بلا لے رب کا آواز آ گیا کہ میرا نام محبت والا بہت ہے آ میں ملن میری یاد کر انہوں نمازاں کے لطف ہوں گا انہوں نے اسی جنہوں نے بارے پیغمبر خدا سرزم نے فرمایا جوال قرا تو ہے نہیں فسن نماز چ رب نے میری اکھاں کا سکون رکھتا دنیا کے لوگوں کو اور ٹھنڈا پانی ملے فروٹ ملے اور ادھر سکون ملتا حضور پاک فرمودا میرے نماز سکون ملتا میں کہنا بے چینا ادب فسلا دنیا دہان دیا مشکل پیش آدمی کو گھر کرنے لگ گئے حضور نماز شروع کر نماز اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والسلام اس دنیا میں پانے کنے ازمائشاں تو آئی ہیں نماز کھڑے ہو سکون بخشو گی تھی اپنے رب کو یاد کرو کہ اللہ میں کوئی مغالطہ نہیں اگر مسیبت بھی آئی تو تیرے حکم اور میں نہیں سمجھتا تیری یہ کوئی بہتری ہے میری عقل بہت تھوڑ رہی ہے تو ٹھیک کر آپ زخم جڑا اس پہ مرم رکھی گی تو اپنی کوشش تبدیل نہ کرو گے نا ڈر گرا جی با امید راہ تے ہم آزاد جب پیش تائے داپ تھے آپ تدبیر کرو بجے گے کتوں چھڈ کے نیا کام کرنا تو کم ٹھیک ہو جائے اللہ نے اتنے بھی کوئی مصیبت چھپائی اتنے بھی کسی چکر پھنسے گا یہ کوئی حل نہیں ہو آنا جہد کو مصیبت ہو دروازے سے ٹیکنا وہ کہا بھی اللہ تو زیادہ بہتر جاننا یہ مصیبت میری طاقت تو زیادہ مار کے پہ یہ حل کر بالکل حل کرو اس کا فرمایا بازار بدترین جگہ اور مسجد سب تو بہتر جگہ مثال بھی آپ نے نہیں اکھی نمازاں پڑھ من نہ کن کل بو بل مس ایسے بندہ رشتے سائے تھلے آؤ گے جنہ کے دل مسجدیں لڑکتے ہیں چلو اتنے جانا جان دے جن نہیں آتے تو سی کہانیاں پڑھیا وہ جان مسجد بس مسجد کی فکر ہے بدلنا اور جنہ جا کے مسجد بہنا وہ بالکل وقت ضائع نہیں کی اللہ اکبر اللہ اکبر حدیث پاک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما دے کڈے سستے سن مکے بھی نہیں جان کی لوڑ پی وزالک اذا توزع فاحسن الوضوء ثم خرج المسجد جس بارے کریں وضو کیتا پھر مسجد کر لا یخرج الا الصلاه اور کسے گل نہیں جا رہا نماز نہیں جا رہا لا یخطو خطوتن خطوتن الا رفعت له بها درجہ جڑا پیر چکدا بھائی یہ نہ سمجھے بھی پینڈا مکدا ہر قدم تو دا ایک درجہ جنت دا بلند ہو رہا ہے بہت ان ہو بہا خطیہ اور ایک ایک گناہ رب چاڑی جانا وہ پڑھا ہے نماز نہیں ہے پڑھتا وَلَا سَوَا لَمْ تَذَلِ الْمَلَائِكَ تُتْسَلِّ عَلَى مَا دَامَ فِي مُسَلَّا جب نماز پڑھ کے ویلا بھی بیٹھا تو جنہ چر تک اپنی نماز والی جگہ سے بیٹھا اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو آندا ہے درود بھیجی گا فرشتے درود بھیج دیا اور نبی علیہ السلام کا تو سنا ہی ہے نا اللہ تعالیٰ کے فرشتے بھیجو تو بہت اعلیٰ درجے دار بھیج دے مگر محروم منت نہیں کیا تمہیں بھی چارا کرو آرام تھوڑے تھوڑے حضور دی وراثت تو ہو گئی اللہم صلی اللہ علیہ مرحم فرمایا اللہ کے فرشتے دعا کر رہے جہاں دعا کر جب تک ہوتے بیٹھا اے اللہ تی رحمت آتا رہے تی دعا پہ وہ دعا کن فی صلاة اللہ تعالی السلام تی جا جا رہا دے دے تی بیٹھا رہا کو دس پہ رہا دن دعا گیا میں اللہ بیٹھا فرمایا اللہ بات تک نماز دن تظاہر بیٹھا رہا اللہ تعالی رکن دن دن نماز لیا اے جب اتا وضو کر کے آ رہا سر اللہ تعالیٰ ہمارے کا سواب انہوں نے کتنی دنیا تک اللہ کہ ہاں تو روکے جاؤ گا انہوں نے ہرا کر یعنی بچنا نہیں چاہیے چٹھی ہے نہیں چھٹی دیا ہاں پہ گیا گٹے بھرا نہ لگ گیا تو ہرا کر اس طرح نے کہا گا عمرہ دے جردہ سواب رہا تو دیر ادھر ایسا ہاں حرف کے کمال دان دیس ان کے پارا ہاں کمال دان دیس ہاں ہاں دان دیس ہاں دے دے ان کو شادہ اللہ کہا ہاں پتھا بھی حرف کے جاؤ حضور دا ہاتھ لگ گئے میں کہا تھا اچھی بڑا سو مسجد میں گئے شہر مسجد میں آنے پاس آیا کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ بڑا بردہ کافر ہو جائے جو بردہ قبان ہے مسجد نبی دا مسجد حرام دا مسجد اچھا دا کوئی مسجد مقابلہ نہیں کرے اللہ نے رسول اللہ ہاتھوں بڑی ابراہیم علیہ السلام بلائی سلیمان علیہ السلام بلائی رسول خدا نے بنایا ہاتھ لگ گیا بنا دیا ہاتھ لگ گیا بنا دیا اس کا فرمایا مسجد میں رہو بالکل سمجھ کے آؤ کہ اللہ دیکھا ہے اور اتھے وہ اگر سوال بنا تو کسی مطابع نہیں کر دے اگر آج بندہ ہوں گے کسی کا روشنی نہیں ہوں گی کہتے کھانا ہوں گے اگر آج سب بنا اٹھے ہوں گے اگر بارا ہوں گے اتنا پائے ہیں
اور سونا تو کتنے آتا ہوں کیا کرتا
کرنا من تو الا اسن من حاضر مسجد اس مسجد میں مسجد رکھنا سونا مسجد رکھنا پوچھنا ادا کو کیا شر ہے جب اللہ تمہیں کچھ اپنا سلامت کرے تمہیں دین ہم تم سے دارا سلام دارا سلام یہ جانا کہ ہم نے کوٹھے میں تم بھول کیا تھے سب پھولی شاہ باقی رہ جاؤں گا شاید صرف خدا دی یاد میں نے پا کر میں مس چنی جانا میں اتنے بڑا اور اپنے آپ ہی کرے میرے اس طرح کیا ہوا ہے بندے نے بالکل ٹھیک کری جو بات ہی ہے اور لوگ کر دیتی ہے حرام سنیا خیال کر لال احباب میدان جو محبت آ رہا ہے انسان کا دل اسے جانا چاہنا ہوگا اس کو چاہنا ہوگا جتنا ہم پیار ہوں گا بڑا کتے کو پوچھو وہ گئی چاہیے لگتا ہے مہارت کر رہا بیٹا کیا بڑھیا رکھے حق میں اور ہر میں بھی بڑھیا ہوگا
ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਆਦਮੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬੇਟਾ ਹੀ ਚਾਹੀਦਾ ਸਿਰਫ ਅੱਲਾਹ
اللہ دے دین واسطے تے اللہ دی محبت تے جہاں جہاں دے ہوئے تنہائی وچ وی چلا جائے تب وی ایک دوسرے نال دین پیار محبت کرتے رہے. اللہ پیار محبت یہ سمجھو اللہ تے ایمان اور توحید دا بہت ہی اچا مقام ہے, کیونکہ اللہ تے علاوہ ہور سببوں نال تے ایک دوسرے نال محبت کرتے ہیں. کسی نے کسی کو بڑا احسان کیتا تو محبت کرتا ہے, وہ دل ہے سب پیارا مقام قرار دیتا ہے. دل جو ہے وہ صرف اللہ پاروں کسی نے محبت کرے اور کوئی تعلق ہے اس شخص کا وہ دل پاروں کہ یہ آدمی اللہ کا پیارا نیک ہے. اس طرح کی محبت رکھی جائے گی, ملاقات کی تو ہے آپ اس طرح کے تحائف دیتے جائے, بیمار ہو گئے خراب ہو گئے فوت ہو گئے جنازہ شریک ہو گئے, یہ سارے جڑی محبت دیا اس پارا اور بھی اللہ آتا ہے تعلق کے لینا. اور ایک ہوگا مقام ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتا ہے, جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پورا کا پورا پھر ہر دن ہم کو کالی رکھ دیں
سکیا اس لیے ابو فلا
ماں کرو پیار اللہ پر دے بالکل بیٹے باپ کی چکر چاچا باپ کھڑا ایک پاس پتر آیا ایک پاس چاچا بھتیجا ماں پڑ جا بالکل قریب رشتہ دس ایک دوسرے کے دل کے ٹکڑے کام ہے یہ سب فساد ہے
ਔਰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨੀ ਆ ਕਰਨਾ ਜਵਾਬ ਕਰਦੇ ਗੱਲ ਹੈ ਗੱਲ
ਦਾ ਗਲਾ ਬਣ ਕੇ ਮੱਤੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਪੈ ਜੰਮੇ ਸ਼ੁਰੂ ਚ ਬਿਲਕੁਲ ਮਾਰ ਬੜੀ ਖਲ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸੇ ਪੰਜਾਬ